أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین السلام علیکم. انشاءاللہ آج ہم خوبصورت اولاد کے لیے ایک بہت ہی پیارا عمل سیکھیں گے. جو شخص چاہتا ہے کہ اس کی اولاد خوبصورت حسین و جمیل پیدا ہو تو وہ اس عمل کو کرے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جو شخص دسترخوان سے گری ہوئی چیز اٹھا کر کھاتا ہے تو اس کی اولاد حسین و جمیل پیدا ہوتی ہے اور اس سے محتاجی دور ہو جاتی ہے. یعنی کہ جب ہم کھانا کھاتے ہیں تو اگر اس میں سے دسترخوان پر کوئی بھی لقمہ وغیرہ گر جائے تو اسے اٹھا کر کھانا یہ خوبصورت اولاد کے لیے بہت پیارا عمل ہے.